عزت نہیں وقار کے رتبہ نہیں ملا عزت نہیں وقار کے رتبہ نہیں ملا عزت نہیں وقار کے رتبہ آپ تک پہنچا سماعت کریں. ایسا کوئی زمانے میں آیا ہو تو بتا, ایسا کوئی زمانے میں آیا ہو تو بتا, ایسا کوئی زمانے میں آیا صدقہ نہیں ملا, جس کو میرے رسول کا صدقہ نہیں ملا, مجھ کو درِ رسول سے کیا کیا نہیں ملا. اور اس نعت پاک کا بہت خوبصورت شعر آپ تک پہنچا رہا ہوں سماعت کر لو دیوانوں, ایک بار اور مسکرا کے کہو سبحان اللہ. کہ بیٹوں سے بھی بلند ہے اور بیٹی کا مرتبہ, اب تو کہہ دو سبحان اللہ. کہ بیٹوں سے بھی بلند ہے بیٹی کا مرتبہ, بیٹوں سے بھی بلند ہے بیٹی کا مرتبہ, مجھے تو درِ رسول